बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज बहुत ही ख़ास टॉपिक पर हम बात करने जा रहे हैं, जिसकी बहुत सारी बहनों ने ये रिक्वेस्ट की है कि जादू की निशानियाँ क्या हैं और इसको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं। मुआशरे में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको जादू नहीं होता, मगर फिर भी किसी ने बता दिया कि तुम पर जादू है, तो वो इसकी सुनी सुनाई बात को हक और सच मानकर यकीन कर लेते हैं। दोस्तों, जब तक आप मखसूस निशानियां जो बार बार जाहिर न हो वो देख ना लें, इस वक्त तक आप किसी की बात पर यकीन ना करें कि जादू आप पर हो चुका है। अगर आप पर जादू की निशानियां जाहिर हो चुकी हों, तो आपको एक ऐसा अमल बताएंगे कि इंशाअल्लाह जिससे आपको जादू करने वाले का इंसान का चेहरा आपके सामने आ जाएगा और आपके घर में जहां जादू दफन है, तावीज़ात दफन है, वो सब आपकी आंखों के सामने आ जाएंगे। और इसके अलावा आज हम आपको बाब इल्म सैयदना हज़रत अली और मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का जादू से जुड़ा एक वाक़या भी सुनाएंगे। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। बात का आगाज़ करते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपसे गुजारिश है कि आप सबसे पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल आइकन को भी क्लिक कर दें, ताकि आपको हमारी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। इमाम अबू हनीफा की नज़र में जादूगर मुर्तद से भी बड़ा मुजरिम है। वो कहते हैं कि एक मुर्तद का जुर्म सिर्फ इसकी जात तक महदूद रहता है, लेकिन जादूगर की वजह से पूरा मुआशरा फसाद की लपेट में आ जाता है। जादू का इतना बड़ा गुनाह इसलिए है कि इसमें बराह रास्त शैतान यानी इब्लीस और इसकी औलाद से मदद मांगी जाती है। जो मंत्र पढ़े जाते हैं, इनमें अल्लाह और इसके रसूल का इनकार और इनकी शान में नऊजुबिल्लाह गुस्ताखी की जाती है। फिर इब्लीस या इसकी औलाद को माबूद या मददगार मानकर इससे मदद मांगी जाती है। सख्त तरीन जादू में तो नऊजुबिल्लाह कुरान पाक को उल्टा लिखा या पढ़ा जाता है। यह हराम और गलीज स्याही के साथ लिखा जाता है और इन्हीं वजूहात की बिना पर सैयदना हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ऐसे अफराद को जो कि जादू करने में मुलव्विस थे, इनको चुन चुन कर इनकी गर्दनें उड़ा देने का हुक्म दिया था और इस दौर में बहुत सारे जादूगरों की गर्दनें उड़ाई थी। इससे आप खुद ये जान सकते हैं कि ये अमल कितना बुरा अमल हो सकता है। आजकल तो हर तकलीफ और हर परेशानी का जिम्मेदार जादू को करार दे दिया जाता है। किसी के रिश्ते नहीं आते तो वो समझता है कि जादू हो गया है। कोई बदपरहेजी या मौसमी तब्दीलियों की वजह से बीमार हो जाता है, तो वो भी यही समझता है कि किसी ने जादू कर दिया है। किसी की सुस्ती और काहली की वजह से दुकान नहीं चलती, वो समझता है कि किसी ने जादू कर दिया है। किसी को नौकरी नहीं मिलती, तो वो भी समझता है कि जादू कर दिया गया है और इसके जरिए बंदिश करा दी होगी। अल हर परेशानी का जिम्मेदार जादू को करार दिया जाता है और यूं लगता है कि गोया अल्लाह ताला ने कायनात बनाकर जादूगरों के रहम करम पर छोड़ दी है। ये जानने के लिए कि जादू हुआ है या नहीं, इसकी खसूसी अलामात देखना जरूरी होंगी। अगर इन अलामात में से 70% किसी शख्स में जाहिर हो, तो इसे इस बात का यकीन कर लेना चाहिए कि इस पर काला जादू कर दिया गया है। जादू की अलामात हर मलह में मुख्तलिफ होती हैं। जादू जब इब्तदाई मराहिल में होता है, तो इसकी सबसे बड़ी निशानियां ये हैं कि दरिंदे, शेर, कुत्ता, जंगली जानवर, सांप, बिच्छू, छिपकली, बिल्ली, कुर्बानी के जानवर, बड़ा गोश्त देखना, बंदर, बैल, ऊंट, खंजीर वगैरह ख्वाब में नजर आएंगे। नींद में रोना, चीखना या हंसना, आवाजें देना, झटके लगाना जैसे किसी ने पकड़ पकड़ कर हिलाया हो, किसी को अपना पीछा करते देखना और खौफ ज़दा होकर भागना, डरावनी शक्लें देखना, खुद को बुलंद जगह से गिरता देखना, नींद का कच्चा होना, रात को नींद का ना आना, नींद में सख्ती के साथ होंठ चबाना, इंसानी गलाजत देखना, कब्रें मुर्दे देखना, खंडराट में खुद को देखना, वीरान जगहों पर खुद को देखना और सोते में ये देखना कि इसे कोई चीज खिलाई जा रही है और जागने के बाद इसको महसूस करना कि कुछ वाकई में खाया है, तो आप समझ जाए कि किसी ने आपके ऊपर अभी ताजा ताजा जादू किया है। और अभी जो अलामात मैं आपको बताने जा रही हूँ, वो अलामात इंतहाई सख्त है और इन अलामात से मौत भी वाकई हो सकती है। जब ये अलामत जाहिर हो, तो फौरी तौर पर आपने क्या करना है, इससे बचना कैसे है, इसका भी मुकम्मल तरीका आपको जरूर बताएंगे। जागने के बाद जिस्म का दर्द करना, बहुत थकावट महसूस करना, छोटी छोटी बातों पर शदीद गुस्सा आना और अगर गलती अपनी भी हो तब भी इकरार न करना, रिश्तेदारों, घर वालों और दोस्तों अहबाब से बिला वजह अचानक बड़े बड़े झगड़े पैदा हो जाना, बहुत ज्यादा शकूक पैदा होना, अज़दवाजी मामलात मुनक़ते हो जाना, घर वालों, बीवी बच्चों, वालिदैन, बहन भाइयों से नफरत महसूस होना, सर, सीने, कमर के निचले हिस्से या कंधों में दबाव, बोझ और दर्द महसूस होना,
ایسا محسوس کرنا کہ جیسا کہ سر پر اور کمر پر سوئیاں چبھ رہی ہوں، نماز، قرآن، اذان وغیرہ سے کراہت، تنگی محسوس ہونا اور دین کے بارے میں کفریہ خیالات کا آنا، مسجد جانے سے گھبرانا، دل کا تنگ پڑنا، جسم میں کٹ لگنا، خون کے چھینٹے گرنا، جسم پر بال نظر آنا، بہت سخت بدبو کا محسوس ہونا، منہ سے یا جسم سے بدبو آنا، پیٹ میں بہت زیادہ گیس کا ہونا، بعض لوگوں کے چہرے برے نظر آنا، ان کے دیکھتے ہی نفرت کے جذبات پیدا ہونا یا کسی ایک شخص کے نہ چاہتے ہوئے بھی بے دام غلامی کرنا۔ ایسا جادو عموماً کسی لڑکی یا لڑکے پر شادی کے لیے کیا جاتا ہے۔ ایسا محسوس ہونا کہ کسی نے سوئی چبھوئی ہے، اس کی تکلیف کا محسوس کرنا، یوں لگتا ہے جیسے کسی نے سر میں کوئی ٹھنڈی باریک نوکیلی چیز داخل کی ہو۔ اگر مریض جسمانی طور پر بیمار ہو اور ڈاکٹر اس کی بیماری کے بارے میں حتمی رائے نہ دے رہے ہوں، ہر ایک کی رائے مختلف ہو، ڈاکٹری رپورٹس کلیئر ہوں، تو یہ بھی جادو کی واضح نشانی ہے۔ جوڑوں میں بوجھ محسوس کرنا، گھر میں دل نہ لگنا، بعض دفعہ میاں بیوی میں مشترکہ نفرت کی بجائے یک طرفہ نفرت کا عمل کیا جاتا ہے۔ اگر میاں پر جادو کیا گیا ہو تو وہ بیوی سے نفرت کرنے لگے گا اور اگر بیوی پر کیا گیا ہو تو وہ خاوند سے نفرت کرنے لگے گی۔ کسی وقت جب وہ شخص یا میاں بیوی اس سحری جال سے باہر آتا ہے تو اسے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ میں کیا کر رہا ہوں، لیکن بعد میں بے اختیار وہ دوبارہ وہی حرکت کرنے لگ جاتا ہے۔ رشتے کی بندش، لڑکی خوبصورت بھی ہے، تعلیم یافتہ بھی ہے، جہیز کا بھی پرابلم نہیں، عمر بھی مناسب ہے، رشتے بھی موجود ہے، لیکن رشتہ کہیں طے نہیں ہو پاتا اور رشتہ گھر تک پہنچتا ہی نہیں۔ اگر کوئی بھولے سے آ جائے تو رشتہ طے نہیں ہوتا۔ اولاد کی بندش، میاں بیوی دونوں کی رپورٹ صحیح ہے مگر اولاد نہیں ہوتی، یا بچے پیٹ میں مر جاتے ہیں، دوسرے تیسرے مہینے میں ہی DNC کرنی پڑ جاتی ہے، یا بچہ پیدا ہو کر 40 دن کے اندر اندر پیلے اور سبز رنگ کے دست کرتا ہوا مر جاتا ہے اور مرتے وقت اس کا جسم بھی سبز ہو جاتا ہے۔ میاں بیوی کی جدائی بعض دفعہ جادو کی وجہ سے میاں اور بیوی کے درمیان نفرت اور پھوٹ پیدا کر دی جاتی ہے جو چلتے چلتے طلاق تک جا پہنچتی ہے۔ اگر دیکھیں کہ میاں بیوی بات کرتے کرتے لڑ پڑے یا بلا وجہ ایک دوسرے پر نکتہ چینی کرتے ہیں اور اعتراضات کی بوچھاڑ کرتے ہیں اور بعد میں سر پکڑ کر بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ ہم نے کیا کیا، تو پانی سر سے اونچا ہونے سے پہلے کسی ماہر معالج سے رابطہ کر لے یا جو اعمال ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتانے لگے ہیں ان کا انتخاب کر لیں۔ کچھ لوگ کسی سے انتقام لینے کے لیے اس پر نامعلوم بیماری کا مسلط کر دیتے ہیں۔ بے جہت بے سمت اور نامعلوم بیماری کا کوئی سرا پکڑا نہیں جاتا، کبھی اس کے سر میں تکلیف ہے تو کبھی گھٹنوں میں، کبھی معدے میں درد ہے تو کبھی کمر میں، ایک بیماری جاتی نہیں کہ دوسری پہنچ جاتی ہے۔ اکثر اوقات بیماری ڈاکٹروں کی سمجھ سے بھی باہر ہو جاتی ہے اور میڈیکل ٹیسٹ میں بھی ظاہر نہیں ہو رہی ہوتی، یہ ہمارا روزمرہ کا مشاہدہ ہے۔ دوستو اگر یہ ساری علامات آپ پر ظاہر ہوں تو یہ جادو پرانا جادو ہے اور بہت نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اب آتے ہیں اس کو ختم کیسے کرنا ہے۔ جب یہ علامات ظاہر ہوں، کسی عامل کے پاس، کسی پیر کے پاس، کسی مولوی کے پاس جانے کی ضرورت ہرگز نہیں، یہ سب آپ کی مدد تو نہیں کریں گے، البتہ آپ کو مزید مشکل میں ڈال دیں گے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے یہ نوٹ فرما لیں، لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتی رہوں گی انشاءاللہ۔ اب عمل کیا ہے، آپ نے اپنے گھر میں سورہ بقرہ 10 بار ختم کر کے پانی پر دم کر دے اور اس پانی کو سب گھر والے نہار منہ پی لے، انشاءاللہ جسم کے اندر موجود جادو پیشاب کے آتے ہی ختم ہو جائے گا۔ اب جادو کے اثرات جو کہ گھر کے اندر موجود ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے گھر کے ہر کونے میں اسی پانی سے چھڑکاؤ کر دے اور ایک مرتبہ ہر کونے میں اذان دے دے، انشاءاللہ اس عمل سے جادو کا مکمل خاتمہ ایک ہی دن میں ہو جائے گا۔ یاد رہے کہ آپ نے ایک ہی دن میں سورہ بقرہ 10 بار مکمل پڑھنی ہے، آپ خود پڑھ لیں یا پھر سب گھر والے مل کر یہ عمل کر سکتے ہیں۔ دوسرا عمل جس کے لیے آپ کو اجازت لینا لازمی ہے، اس کے لیے آپ کو ہماری ویڈیو کے نیچے اپنا نام لکھ کر کمنٹس کریں۔ جیسے اجازت ملتی ہے تو ہم کمنٹس میں آپ کو رپلائی دے دیں گے، اجازت ملتے کے ساتھ ہی یہ عمل گھر میں آپ خود کر لیں۔ انشاءاللہ جس نے جادو کیا ہوگا وہ خواب میں نظر آ جائے گا اور جہاں جادو دفن ہوگا اس جگہ سے تعویذ آپ کو نظر آ جائے گا۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے رات کو سونے سے پہلے 5 بار اول آخر درود پاک پڑھنا ہے، پھر یا جبارو یا قہارو کو 300 مرتبہ ورد کر کے کسی سے بات کیے بغیر ہی سو جانا ہے۔ انشاءاللہ خواب میں آپ کو وہ جگہ اور وہ چہرہ نظر آئے گا جس نے جادو کیا ہوگا۔ یہ عمل آپ نے 4 دن تک مسلسل کرنا ہے، یا تو پہلے ہی دن آپ کو وہ چہرہ نظر آئے گا ورنہ دوسرے یا پھر تیسرے یا پھر چوتھے دن آپ کو ضرور ان میں سے کچھ نہ کچھ نظر آ جائے گا۔ جیسے اس جادو کی تعویذ آپ نکالیں گے آپ کا جادو مکمل طور پر ختم ہو جائے گا، لیکن اس کے لیے اجازت لینا لازمی ہے۔ پھر بھی دوبارہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اس ویڈیو کے نیچے اپنا نام کمنٹس کر دیں
اور ہم ان کمنٹس میں آپ کو اجازت کا رپلائی کریں گے، اس کے بعد آپ نے یہ عمل کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ آخر میں ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور ساتھ ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرن، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں اور نیک تمناؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔